بہت شکریہ آپ نے بیٹ رپورٹرس کو وقت دیا. یہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ گزشتہ روز ملاقات ہوئی ہے. تو بلاول بھٹو زرداری اور مولانا کے ڈرافٹ کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ ان کا مشترکہ ایک طرح کا ڈرافٹ ہوگا, تو اس کے ذریعے ہی آگے بڑھا جا سکتا ہے. تو نیکسٹ پھر آپ کا کیا ہوگا, کیونکہ وکلا برادری تو ایک طرف سے گزشتہ شب اعظم نذیر تارڑ نے ان کو اکٹھا کیا اور کہا ہے کہ پارلیمان قانون سازی کر سکتی ہے اور وکلا ان کے ساتھ ہوں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں شیراجی صاحب, مولانا فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کل بھی نشست ہوئی اور کھانا ہوا اسد کیسر صاحب کے گھر پہ, اور انہوں نے واضح اپنے پریس بریفنگ میں بھی یہ بات کہہ دی ہے کہ جو یہ مسودہ دیا گیا تھا یہ تو ناقابل قبول ہے. اور یہ مزے کی بات یہ ہے کہ اعظم تارڑ ہو گئے یا بلاول بھٹو ہو گئے ان کو بھی نہیں معلوم تھا, اور بلاول بھٹو ہو گئے یا اعظم تارڑ, ان دونوں کا جو رول تھا وہ بہت منفی رول تھا. یہ تو جس طرح کٹھ پتلیاں ہوتی ہیں, یہ کٹھ پتلیوں کا ہی رول ادا دونوں صاحبان کر رہے تھے, اور اسی طرح باقی بھی حکومت کے جو لوگ ہیں, چاہے وہ ایم ایل ولی ہو چاہے وہ, انہوں نے ان کا رول ساروں کا اس میٹنگ میں بڑا نگیٹو تھا, اور وہ چاہتے تھے کہ اپنے ہاتھ پیر خود ٹوک کے کاٹ کے کسی اور کے حوالے کر دیں. اور یہ خدا نخواستہ یہ بل یا پاس ہوتا تو پاکستان میں ایک قسم کا آپ سمجھیں کہ فیشسٹ اسٹیٹ ہوتی اور فیشسٹ سلیش مارشل لا اسٹیٹ ہوتا, اور یہاں پہ کسی قسم کی جمہوریت نہ ہوتی. اور یہاں پہ آپ یہ دیکھیں کہ سونے پہ سہاگا کہ آپ ایک فرد واحد قاضی فائز عیسیٰ کے لیے کانسٹیٹیوشنل کورٹ بنا رہے ہیں, اور اس کا چناؤ بھی صدر زرداری کرتا اور اس کے بعد وہ اپنی مرضی سے وہاں پہ قانون سازی کرتے, تو آپ کانسٹیٹیوشنل بینچ آپ ایگزسٹنگ سپریم کورٹ میں کیوں نہیں بنا دیتے؟ کانسٹیٹیوشنل بینچ جو دیکھے کانسٹیٹیوشنل کیسز کو, کانسٹیٹیوشنل کیس کا کانسٹیٹیوشنل عدالت, ایک سپر عدالت آپ نے بنانی ہے, ناقابل معافی اور ناقابل قبول. اور اس کے ساتھ آپ نے آرٹیکل 8 میں ترامیم, آرٹیکل 199, 200 میں تقریباً 57 اور آرٹیکلز میں آپ ترامیم کر رہے تھے, اور جس کا ڈرافٹ کسی کے پاس موجود نہیں تھا. یہی ستم ظریفی ہے, الحمدللہ وہ چیز سکریپ ہو گئی ہے. سر بات ہو رہی ہے کہ ڈرافٹ کسی کے پاس بھی نہیں تھا, حکومت کہتی ہے ہمارے پاس بھی نہیں تھا, اپوزیشن کہتے ہیں ہمارے پاس بھی نہیں تھا, اتحادی کہتے ہیں ہمارے پاس, تھا کس کے پاس؟ پھر تو میرا خیال ہے یہ حکومت کو اور ان لوگوں کو چلو بھر پانی میں مر جانا چاہیے, ان کے پاس یہ ڈرافٹ نہیں تھا, یہ بات کس سے کر رہے تھے؟ انہوں نے سیشن کیوں بلایا تھا؟ جو یہ پارلیمنٹ کے سیشن, یہ عاطف خان صاحب اور میلا صاحب اور ہم سارے, شارام خان, ہم لوگ سارے ادھر میرے ساتھی بیٹھے ہیں, ہم لوگ سارے دن رات ادھر بیٹھے ہوئے تھے, اور جو خرچہ ہو رہا تھا عوام کا نیشنل اسمبلی اور سینٹ پہ, پھر ان کی جیبوں سے لینا چاہیے, انہوں نے کیوں نہیں ہوش کے ناخن لیے؟ اچھا سر, پاکستان تحریک انصاف کو مسودے کی چند شکیں سامنے آئی کہ ان کے پاس بھی ملی ہیں, تو پھر پی ٹی آئی کو کون سا مسودہ ملا؟ دو تو ہمارے پاس کوئی مسودہ نہیں تھا, ہمارے پاس جو کسی قسم کا کوئی مسودہ نہیں تھا, ہم لوگ بیٹھے رہے, ایک کاغذ کا پیس تھا جو میں نے لہرا کے کہا کہ جی یہ ایجنڈا کے علاوہ اور کوئی چیز ہے یہاں پہ, ہمیں کیوں یہاں پہ بٹھایا ہوا ہے؟ کوئی ان کے پاس سوال کا جواب نہیں تھا, ٹوٹل ٹوپی ڈراما. سر مولانا فضل الرحمان سے حکومت کی بھی ملاقاتیں ہو رہی ہیں, وہ بھی منانے کی کوشش کریں تو کیا لگتا ہے کہیں نہ کہیں راستہ نکال لیں گے مولانا سے دوبارہ حکومت پیچھے پہ, یا پی ٹی اے کے ساتھ مولانا کا اتحاد ہو گیا اس بات پر؟ نہیں, وہ تو ڈن اینڈ ڈسٹڈ اسٹوری ہے, رات گئی بات گئی, وہ چیز نکل گئی آگے. اور جہاں تک اس مسودے کی بات ہے تو وہ تو تھا ہی نہیں کوئی, وہ ابھی جو لوگ دیکھ رہے ہیں اس کو ان کے رونڈے کھڑے ہو رہے ہیں کہ یہ ہے کیا چیز. اچھا سر, ایک لاسٹ کی, ہم یہ سمجھیں سارے سیاسی عمل کے بعد کہ مولانا فضل الرحمان نے پی ٹی آئی کے ساتھ مل کر نواز شریف کی یہ جو سیکنڈ لاسٹ یا لاسٹ اننگز ہے سیاسی, اس میں شکست دی ہے کیا؟ نہیں, میرا خیال ہے مولانا فضل الرحمان صاحب نے صحیح رول ادا کیا, اور ان کو ہم لوگ اپریشیٹ کرتے ہیں کہ انہوں نے کہا کہ جی مجھے یہ ترامیم اس صورت میں نہیں قابل قبول, اور ان کا صحیح جائز موقف تھا, اور جو ہمارا بھی موقف تھا, ہم نے کہا جی ہمارے, ان کے پاس وہ چیز تھی نہیں, انہوں نے کہا جی ہم لوگ کیسے اس پہ بات کریں. سر اتوار والے دن کہا جا رہا تھا حکومتی لوگوں کی جانب سے کہ اگر یہ ترمیم آج پیش ہو گئی تو اس پہ کوئی ورکنگ ہو سکے گی, اگر آج پیش نہ ہوئی تو یہ دوبارہ کبھی پیش نہیں ہو سکے گی, تو آپ اس سے تھوڑا سا ان کے اتفاق کرتے ہیں کہ دوبارہ کبھی ایسی کوئی؟ میں تو حکومت والوں کی کسی بات پہ کوئی یقین نہیں کرتا, کیونکہ ان کے آپ یہ فارم 47 کی حکومت ہے, ان کو کسی نے یہاں پہ لایا ہے, یہ اپاج لوگ ہیں, یہ بساکیوں پہ آئے ہوئے ہیں, یہ خود چل کے نہیں آئے. تو لہٰذا جب آدمی کسی کی محرون محنت ہوتا ہے تو وہ پھر محرون محنت ہو, کٹ پتلی ہے. آپ کو ڈر ہے کہ دوبارہ ایسی ترمیم کریں؟ ہمیں ڈر الحمدللہ کسی چیز کا نہیں ہوتا, ڈر ہم لوگ رب سے ہوتا ہے, ہمیں ڈر.
عوام کے لیے، حق حکمرانی کے لیے تو ایسی ترامیم کا خوف تو ہوتا ہے کہ ڈریکونین لاز لائے جائیں جس سے مقابلہ کریں گے، اس کا پارلیمنٹ میں بھی کریں گے، اسٹریٹس پہ کریں گے، جدھر مقابلہ کرنا ہوا کریں گے، جلسے کے حوالے سے پیغام لاہور پہنچے، سارے پاکستان کی عوام جو ہے پہنچے جلسے کے لیے، یہ آپ کے حق کے لیے ہے، یہ آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے، کشتیاں جلا کے جس طرح ہمارے وزیر اعظم عمران خان صاحب نے حکم دیا ہے، کشتیاں جلا کے پہنچے انشاءاللہ 3 بجے آپ کا مینار پاکستان لاہور 21 تاریخ انشاءاللہ۔ سر خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھتا ہوں کہ امین گنڈا پور صاحب کل اٹک کا پل کیسے کراس کرتے ہیں، ہمیں انتظار کر رہے ہیں۔ وہ جنگل میں ایک تریڈی ہوتی ہے، وہ ایسی شور مچاتی رہتی ہے، بس سمجھ جائیں۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔